بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہاں جی بھائی, صبح صبح ٹائم ہے جی, صبح صبح اٹھ کے اللہ پاک عبادت کرو. اللہ پاک عبادت کرنا مسلمان کا فرض ہے جی. ہاں جی بھائی, صبح صبح اٹھے ہیں جی. ہاں جی, کام شروع کروں ہاں جی اسی. ہاں جی ویکھو جی, رات نو ریتا ہی سٹ لیا سا جی. آ ویکھو جی, تو ہن میں سیمنٹ پیا, سیمنٹ پہ سٹوں جی, لاؤں ہاں جی. بچی صاحب جی صبح صبح اٹھ کے جی پانی لا رہا جی. ویکھو جی, رات نو لا لیا تو پھر صبح اٹھ کے پھر جی لا رہا جی. ہاں جی ہاں جی, میں سیمنٹ لا لوا, سیمنٹ لا کے پھر تم اگے شیئر کریں گے جی صورت حال ہوئی جی. ہاں جی, صبح صبح جی ویکھو جی, ماشاء اللہ جی چوچی بھی کھائیں جی, باجرا کھا رہی ہے جی. ہاں جی ویکھو جی, ہاں جی مسالہ لا لیا بچ. ویکھو جی, ہاں جالی پی ہے, چھانوا. ہاں جی چھان کے تو مڑ پانی پا کے تم تیار کرنا ہے. ہاں جی جی, ٹرائی بھی ہو گئی ہے. ویکھو اس طرح سے منہ دھو رہے جی. اللہ الحمد للہ کہ صبح صبح ماشاء اللہ کام جاری ہو گیا, سورج بھی ادو سیر کٹتا پیا ہے. تو بھائی سان ہو رہی ماشاء اللہ, صبح صبح مسالہ تیار کر رہے ہیں. اج ان شاء اللہ اس اگ والا سارا مکو وڑ لینا ہے, اگ کلیئر کر لینی. بہرحال اللہ خیر کر سی, اسی بڑی محنت کرنے تو سانو لائک سبسکرائب ضرور کیتا کرو, تو سارا وار ٹائم بھی پورا کیتا کرو کہ ویکھ لو سارا دن ماشاء اللہ محنت بہت کرنے. اللہ پاک تن خوش رکھے, آباد رکھے, آمین. ہاں جی ماشاء اللہ جی, پانی پا دیتا ہوں. ہاں جی ویکھو جی, ہاں جی مسالہ ہوں ہو گیا تیار. ہوں لفر ہی آ گیا جی. بسم اللہ جی. ہاں جی, ناشتہ ساڈا تیار ہو گیا جی. ادھا ہی پی ہے جی, ماشاء اللہ پروٹھا جی. ہاں جی ادھر پکا جی نصرت. ہاں جی بھائی, ہاں جی ناشتہ تیار ہویا پے کرو. بس اسی بھی تیار ہو گئے. ہاں جی شیرو ماں سکول جا رہے ہیں. اچھا جی, پڑھیا کر پت, کام ہو صحیح بلکہ آپ دے. اور مڑ ٹھیک ہے. ہاں جی ماشاء اللہ مستری جناب ناشتہ کرتا پیا جی. ہاں جی بھائی زلفکاری کرتا پیا جی. ہے جی شروع ہویا کلا ہیٹ اتنے کر کے نا تباہی مچائی ہوں جی. میں جی ہوں چاہ پی لوا. دو بتریاں لایا سکول ہے, مجھے پتا ہی تھی نہیں پتا. ٹائم بڑا لگتا ہے وہ. ہاں جی ماشاء اللہ ناشتہ کر لیا میں جی. ہاں جی تو ہوں پانی پا دیتا وے, تو ہوں اِسی نہ جی کام کروا شروع. ہاں جی مستری صاحب چاہ پی وان اتنے تو بیٹھے اتنے. میں جی میں چلنا اتنے مسالہ سیدھا کرنا جی. ہاں جی آ ویکو جی, میں آ گیا تو میں مسالہ پانی تھوڑا اور پا کے دے تو میں تسلیاں پا کے پھر دینا جی شروع کرنا کام. ہاں جی ماشاء اللہ مسالہ تیار ہو گیا جی. ہاں جی مستری صاحب جی اتنے چڑھتا پیا جی. ہاں جی ویکو جی, ہاں جی ہاں جی لفکاری آ گیا جی.
ماشاءاللہ جی اب کام شروع ہو گیا جی مستری صاحب لگ جان جی ظلف کرے کو چھاپ لا رہا مستری صاحب پیچھے جی چپٹی پھیر رہا جی تھوڑا سو کم سالا جی جی دیکھو جی لوگوں سکا مسالہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہاں جی بھائی جی اگلا مسالہ ختم ہو گیا جی ہاں جی نواں ہن بنا لیا جی ہاں جی ماشاءاللہ کام میں چھکی ہم دین جی ہاں جی ویکھو جی اتلے ساری ہو گئی جی ہاں جی تھلے ماشاءاللہ لگے ہن تو ویکھو جی صحیح کام چھکی ہم دین ماشاءاللہ اج اللہ خیر رکھے تو ہو جانا انشاءاللہ ہاں جی ہاں جی ماشاء اللہ جی اگلا کام ایک کمرے کا جی کام مکمل ہو جاتا جی مستری صاحب جی ویکو جی تار لا رہے ہوں جی ہو گیا جی ਲਫਕਾਰ ਉੱਤੇ ਲੱਗ ਹੋਇਆ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਆ ਬਾਰਾਂ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਜੀ ਲਾਈ ਖੜਾ ਜੀ سونا کام ہوں پیا جی چھاپ لگی جاندی جی ماشاءاللہ جی مستری صاحب شروع ہے جی فرنٹ جی سارا مکمل کھلوتا جی ہاں جی اور ماشاءاللہ تھوڑا جہا تھلے رہ گیا جی اپنے ہاں جی لفکار لگا ہے جی تو بس اج کام اسا فرنٹ دا کلیئر کر دینا جی ہاں جی ماشاء اللہ جی سارا کام اج تو ہو گیا مکمل فرنٹ کا جی صبح لگیا سے جی ہاں جی ماشاء اللہ جی اج اسے مکمل کر چڑیا جی ہاں جی بجلف کر کے کھڑا جی بڑا کام اج کیتا جی اصا جی ہاں جی ماشاء اللہ جی ساڈا جی کام شروع کیتا سی فرنٹ تے جی ہاں جی ویکھو ماشاء اللہ ساڈا فرنٹ ہو جائے گا اج ہو گیا جی مکمل ہاں جی تے سانو ولاگ اج لازمی دسنا میرا بھائی بھائی ولاگ سانو اچھا لگا تے کمنٹ تے لازمی دسیا بھائی اسا جی اج کام شروع کیتا جی تے شام ہو گئی ماشاءاللہ ہن کافی تے ہنیرا ہویا جاندا جی تے ان دی وجہ تو جناب اج دے ولاگ نوں زیادہ چاہنے ہاں جی اللہ حافظ